کسے بندے کو لوٹ سکتے بندے پوچھیا کہ یہ آپ تیری اجر کے لیے مصروفیات کی کرنا ہے کی کام کرنا کی دھندا کرنا ہے اگلا بندہ اپنی مصروفیات خیال تیرا خواب ہوتا مینو منظر لوگ دیوانا یاد میری سوچ دیوانے گئی ہے میں تا لگ گیا پیار دے پوڈر دے ہوں آدم سجن نشے سچ پلا دت پیمن بچا آسو اپنا سمجھے تو جیون کی چس شہر بچان پتھر بالک دن شرا پیٹ کبلا سا جیون کی چس
Yeah.